السلام علیکم ناظرین، میں ہوں فرحان، آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ 2019 میں کون کون سی گاڑیاں لانچ ہو رہی ہیں۔ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور گھنٹی کا نشان پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ لارا ہے چانگان CX70T، حال ہی میں ماسٹر موٹر نے چانگان موٹر کے ساتھ جوائنٹ وینچر ایگریمنٹ سائن کیا ہے۔ چانگان CX70T دو کیٹیگری میں کمپیٹ کر سکتا ہے، ایک ایم پی وی، دوسرا ایس یو وی۔ مارکیٹ میں CX70T میں انجن 1.5 لیٹر ٹربو چارج اور ڈائریکٹ انجن انلائن فور انجن شامل ہے، جو پرووائڈ کرتا ہے 147 ہارس پاور یا 230 این ایم آف ٹارک۔ گاڑی میں 6 سپیڈ آٹومیٹک ٹرانسمیشن دی گئی ہے۔ گاڑی کی قیمت 3 ملین سے لے کر 3.5 ملین تک ہو سکتی ہے۔ یہ گاڑی مارکیٹ میں ہونا ویزر گندھارا اور سنگو کا سی ایس آر کمپیٹ کر سکتے ہیں۔ براؤن اس بار گندھارا نسان اناؤنس کر رہا ہے آئیکونک ہیچ بیک ڈیٹسن گو۔ اس گاڑی کو اس سے پہلے انڈیا اور ساؤتھ افریقہ میں لانچ کیا گیا ہے۔ اس میں 1.2 لیٹر یا 3 سلینڈر انجن دیا گیا ہے، 5 سپیڈ مینوئل ٹرانسمیشن کے ساتھ، پروڈیوس کرتا ہے 68 bhp یا 104 این۔ امید کی جاتی ہے کیا ریو جلدی لانچ ہو، ابھی تک اخبار ہے کیا اس کو 2018 میں لانچ کیا، لیکن کمپنی کے مطابق کیا نے ابھی اس کو صرف اخبار ہی کرا دیا۔ امید کی جا رہی ہے کہ اس کو 2019 میں لانچ کیا جائے گا۔ بین الاقوامی طور پر اس گاڑی کو 1 لیٹر ٹربو انجن یا 5 سپیڈ مینوئل یا 4 سپیڈ آٹومیٹک یا 6 سپیڈ مینوئل یا 6 سپیڈ آٹومیٹک کے ساتھ لانچ کیا گیا ہے۔ اس میں جدید ٹیکنالوجی دی گئی ہے، جس میں ڈیپارچر وارننگ، آٹونومس ایمرجنسی بریکنگ اور اس کے علاوہ کار پلے اور ڈرائیو آٹو بھی موجود ہے۔ ہائی ٹرین یہ مارکیٹ میں کمپیٹ کرے گا سوزوکی سوئفٹ کو۔ ناظرین، سب سے زیادہ انتظار کیا جا رہا ہے آلٹو 2019 کا۔ آلٹو 2019 ریلیز کرے گا مہران کو، جس کو پاکستان میں بوس کے نام سے جانا جاتا ہے۔ نیو آلٹو کو 3 ویریئنٹ میں لانچ کیا جائے گا، جس میں سے آٹو ٹرانسمیشن اور مینوئل ٹرانسمیشن ہو سکتا ہے۔ بیس ویریئنٹ جو ہے وہ مینوئل ٹرانسمیشن کے ساتھ ہوگا، اور ہائی ٹرین صرف جاپان سے جو جی ڈی ایف کی گاڑیاں آتی ہیں وہ اس کا مقابلہ کریں گی۔ سال کے اوائل میں انڈس موٹر کارپوریشن نے ٹویوٹا رینجر امپورٹ کیا تاکہ اسے ریسرچ کی جائے، اور اس کے علاوہ اس کو پاکستانی روڈ پہ چیک کیا جائے۔ ٹویوٹا ویزر 1000 سیڈان گاڑی، اس گاڑی کو اس سے پہلے 2016 ملیشین مارکیٹ میں بھی لانچ کیا گیا اور دو آر کی پرنٹر نائنس۔ ٹویوٹا ویزر دو قسم کے انجن کے ساتھ لانچ کیا، 1KRVE اور دوسرا ہے 1NRVE۔ دونوں انجن 5 سپیڈ مینوئل یا 4 سپیڈ آٹومیٹک ٹرانسمیشن کے ساتھ کام کرتے ہیں، جو بناتے ہیں 67 bhp، 6000 rpm یا 91 nm، 4400 rpm۔ یہ بھی ممکن ہے کہ انڈس موٹر اس کو 1.3 لیٹر یا 4 سلینڈر انجن کے ساتھ متعارف کرائے مارکیٹ میں۔ ٹویوٹا ویزا مارکیٹ میں سوزوکی گرڈس اور ویگن آر کو کمپیٹ کرے گا۔ انڈس موٹر لا رہا ہے ٹویوٹا ویوس، جو کہ 2019 میں لانچ کیا گیا۔ کمپنی کے مطابق اس کے پارٹس بھی تیار کیے جا چکے ہیں۔
हो सकता है कि अक्टूबर 2019 में इसको लॉन्च किया जाए। टोयोटा वियोस को लॉन्च किया जाएगा जी कटोरे 3 लीटर डॉग 16W जो कि डुअल VVTi इंजन के साथ मैनुअल या ऑटो ट्रांसमिशन में अवेलेबल होगा, जो कि प्रोड्यूस करता है 100 HP या 123 NM टॉर्क। माहिरीन के मुताबिक टोयोटा वियोस रिप्लेस करेगा GLI को। टोयोटा वियोस कंपीट करेगा मार्केट में होंडा सिटी और सुजुकी सियास को।